مناقب امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام ابن جوزی کی، اس کے اندر وہ لفظ لکھے سند کے ساتھ، عبدالعزیز بن جعفر لؤلؤی کہتے ہیں قلت للحسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حسن بصری نہیں، ان کی بات میں بعد میں بتاؤں گا، جن کے ذریعے سے میری سند مولا علی سے ملتی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ امام حسن شباب اہل جنہ کے سردار عبدالعزیز بن جعفر کہتے ہیں قلت للحسن، اب راوی کہتے ہیں میں نے امام حسن سیدنا حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ سوال کیا، کیا سوال تھا؟ حب ابی بکر و عمر سنہ، کہ ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیار سنت ہے، ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیار سنت ہے؟ میں نے ان سے پوچھا، قال لا فریضہ، انہوں نے کہا سنت نہیں فرض ہے، فرض ہے، فرض ہے، اور پھر حب ابی بکر و عمر سنہ قال لا فریضہ، سنت نہیں بلکہ فرض ہے، تو امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی بتا دیا کہ ہماری نسل میں پیری مریدی کرنے والے اس فرض سے بے خبر نہ ہوں، یہ محض سنت نہیں یہ فرض ہے، یہ محبت فرض ہے، جیسے حضرت صدیق اکبر کا خطبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری میں ارکبو محمدن صلی اللہ علیہ وسلم فی اہل بیتی ہی، ساری عمر یہ تقریر کی، ہمیشہ اصحاب نے آل کی محبت کا فرض لوگوں کو پڑھایا اور آل نے اصحاب کی محبت کا فرض لوگوں کو پڑھایا، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنا ہے تو آپ کی آل کو خوش کرو، آل کی رضا میں سرکار کی رضا کو تلاش کرو، اور یہاں عجیب انداز تھا، سمجھنے والا تو صرف سنت ثابت کروانا چاہتا تھا، کیا ان کی محبت سنت ہے، ان کی محبت سنت ہے، تو آپ نے فرمایا نہیں فریضہ فرض ہے،